حضرین کرام، اب میں ایک اور مہمان شاعرہ، بہت عمدہ شاعرہ ہیں، بہت محترم شاعرہ ہیں ہماری، حمیرہ رحمان صاحبہ سے گزارش کروں گا. آپ امریکہ سے تشریف لائی ہیں اور ہم نے پچھلی بار بھی ان کی نہایت خوبصورت غزلیں سنی تھیں. حمیرہ رحمان صاحبہ تشریف لائی. غزل کے چند شعر پیش کر رہے ہیں. عجیب الجھی ہوئی داستان کا حصہ ہے، عجیب الجھی ہوئی داستان کا حصہ ہے، وہاں کے ہیں ہی نہیں ہم جہاں کا حصہ ہے. کیا کہنے، کیا اس مطلب ہے؟ عجیب الجھی ہوئی داستان کا حصہ ہے، وہاں کے ہیں ہی نہیں ہم جہاں کا حصہ ہے. گزرتے رہتے ہیں ہر روز رائیگانی سے، گزرتے رہتے ہیں ہر روز رائیگانی سے، ہم ایسے شعبدہ گاہے زیاں کا حصہ ہیں. گزرتے رہتے ہیں ہر روز رائیگانی سے، ہم ایسے شعبدہ گاہے زیاں کا حصہ ہیں. سمجھ رہے ہیں کہ ہم ہیں مگر کہیں بھی نہیں، سمجھ رہے ہیں کہ ہم ہیں مگر کہیں بھی نہیں، یقین کے شور میں وہم و گماں کا حصہ ہے. سمجھ رہے ہیں کہ ہم ہیں مگر کہیں بھی نہیں، یقین کے شور میں وہم و گماں کا حصہ ہے. زمین بانٹی تو آنے لگے ہیں رستے میں، زمین بانٹی تو آنے لگے ہیں رستے میں، وہ چند بوڑھے شجر جو مکاں کا حصہ ہے. زمین بانٹی تو آنے لگے ہیں رستے میں، وہ چند بوڑھے شجر جو مکاں کا حصہ ہے. ادھار مانگی ہے کچھ سال زندگی ہم نے، ادھار مانگی ہے کچھ سال زندگی ہم نے، زمیں پہ رہتے ہوئے آسماں کا حصہ ہے. ادھار مانگی ہے کچھ سال زندگی ہم نے، زمیں پہ رہتے ہوئے آسماں کا حصہ ہے. جو تیز دھوپ میں ہے سوچ بھی نہیں سکتے، جو تیز دھوپ میں ہیں سوچ بھی نہیں سکتے، وہ غائبانہ کسی سائباں کا حصہ ہے. جو تیز دھوپ میں ہیں سوچ بھی نہیں سکتے، وہ غائبانہ کسی سائباں کا حصہ ہے. یہ عمر ایسے تضادات میں گزاری ہے، یہ عمر ایسے تضادات میں گزاری ہے، کہ منکرین میں ہیں اور ہاں کا حصہ ہے. یہ عمر ایسے تضادات میں گزاری ہے کہ منکرین میں ہیں اور ہاں کا حصہ ہے. حمیرا، نیند نہ آنے سے آنکھ کھلنے تک، حمیرا نیند نہ آنے سے آنکھ کھلنے تک، یہ خواب کیفیت درمیاں کا حصہ ہے. حمیرا نیند نہ آنے سے آنکھ کھلنے تک، یہ خواب کیفیت درمیاں کا حصہ ہے. عجیب الجھی ہوئی داستان کا حصہ ہے، وہاں کے ہیں ہی نہیں ہم جہاں کا حصہ ہے. ایک اور چھوٹی سی غزل. کئی دن سے اندھیری رات میں ہوں، کئی دن سے اندھیری رات میں ہوں، بڑی مشکل گزر اوقات میں ہوں. کئی دن سے اندھیری رات میں ہوں، بڑی مشکل گزر اوقات میں ہوں، بہت
ہی تیز بارش ہو رہی ہے، بہت ہی تیز بارش ہو رہی ہے، پرائی چھت کے احسانات میں ہوں، بہت ہی تیز بارش ہو رہی ہے، پرائی چھت کے احسانات میں ہوں، نہیں ہے جو دکھائی دے رہا ہے، نہیں ہے جو دکھائی دے رہا ہے، ایک ایسی وحشت حالات میں ہوں، نہیں ہے جو دکھائی دے رہا ہے، ایک ایسی وحشت حالات میں ہوں، جو بیٹے جنگ پر ہوں گے روانہ، جو بیٹے جنگ پر ہوں گے روانہ، میں ان کی ماؤں کے خدشات میں ہوں، جو بیٹے جنگ پر ہوں گے روانہ، میں ان کی ماؤں کے خدشات میں ہوں، مجھے پوشیدہ رکھا جا رہا ہے، مجھے پوشیدہ رکھا جا رہا ہے، مگر میں سارے اعلانات میں ہوں، مجھے پوشیدہ رکھا جا رہا ہے، مجھے پوشیدہ رکھا جا رہا ہے، مگر میں سارے اعلانات میں ہوں، مگر میں سارے اعلانات میں ہوں، جہاں منفی رویوں میں گھری ہوں، جہاں منفی رویوں میں گھری ہوں، وہیں پیراہن اثبات میں ہوں، وہیں پیراہن اثبات میں ہوں، مجھے مایوس ہونا ہی نہیں ہے، مجھے مایوس ہونا ہی نہیں ہے، میں خوش رہنے کی ترجیحات میں ہوں، مجھے مایوس ہونا ہی نہیں ہے، میں خوش رہنے کی ترجیحات میں ہوں، میں خوش رہنے کی ترجیحات میں ہوں، سمجھ میں آ رہے ہیں لوگ سارے، سمجھ میں آ رہے ہیں لوگ سارے، سمجھ لینے کے نقصانات میں ہوں، سمجھ میں آ رہے ہیں لوگ سارے، سمجھ میں آ رہے ہیں لوگ سارے، سمجھ لینے کے نقصانات میں ہوں، میرا آئینہ لو دے رہا ہے، میرا آئینہ لو دے رہا ہے، میں تفہیم درون ذات میں ہوں، میرا آئینہ لو دے رہا ہے، میں تفہیم درون ذات میں ہوں، کئی دن سے اندھیری رات میں ہوں، بڑی مشکل گزر اوقات میں ہوں۔ بہت شکریہ۔ مجھے پوش مگر میں سارے اعلانات میں ہوں۔ محترمہ حمیرہ رحمان، میں کلام آپ کی نظر کر رہی تھیں۔